بین الاقوامی منظرنامے سے آپ کو خبر دیں کہ نیوزی لینڈ کے شہر نیلسن میں شدید زلزلہ، کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی پریشانی کا شکار ہے۔ پاکستانی مین اور ویمن کرکٹ ٹیمیں نیوزی لینڈ میں اس وقت موجود ہیں۔ آپ کے بتا دیں کہ کھلاڑیوں کے اہل خانہ بھی تشویش میں مبتلا ہیں۔ سرفراز احمد کے بھائی کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ پاکستان میں ایسا ہوتا تو غیر ملکی ٹیم فوراً واپس چلی جاتی۔ پی سی بی نے بھی اپنا بیان جاری کیا ہے جس کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے میچز کا فیصلہ کیوی بورڈ کی مشاورت سے کیا جائے گا۔ نیوزی لینڈ کے شہر نیلسن میں شدید زلزلہ آیا، کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی پریشانی کا شکار بھی دکھائی دیتے ہیں، اور جو اہل خانہ ہیں پاکستان میں، ان کے جو شائقین کرکٹ ہیں پاکستان میں، وہ بھی تشویش میں مبتلا ہیں۔